آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تَبِعَهُمْ بِإِحْسَانٍ بحسین يَوْمِ الدین اما بعد ناظرین اکرام کتاب الایمان کے دروس میں آپ کا میں استقبال کرتا ہوں آج ایمانیات کے اس دروس میں ہم جس موضوع کے تحت بات کریں گے وہ ارکان ایمان میں سے آخری رکن تقدیر پر ایمان لانا تقدیر پر ایمان لانے کا کیا مطلب ہے کیا مراد ہے تقدیر پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر قسم کے خیر اور شر کو وجود میں لانے سے پہلے اللہ نے لوح محفوظ میں لکھ دیا اور ہر چیز اللہ کی مشیت اور ارادے کے مطابق ہے اللہ جو چاہا وہی ہوتا ہے اللہ جو نہیں چاہا وہ نہیں ہوتا لہذا ہر چیز کی تخلیق سے پہلے اللہ نے لوح محفوظ میں ہر چیز کی تقدیر لکھ دی ہے ایک مقررہ اندازے کے مطابق اللہ نے ہر چیز لکھ دی ہے تو لہذا اس پر ایمان لانا کہ اللہ کو ہر چیز کا علم ہے اور اللہ ہر چیز جانتا ہے کہ رزق کس کا کتنا ہے کون کیسے عمل کرے گا اور کون کتنا کمائے گا کب کب کس کی موت آئے گی ان ساری باتوں کا علم اللہ کے پاس ہے اور اللہ نے لوح محفوظ میں ساری چیزیں لکھ رکھی ہیں قبل اس کے یہ آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا جائے اللہ نے پیدا کرنے سے پہلے یہ ساری تقدیر لکھ رکھی ہے لہذا اس پر ایمان لانا یہ ضروری ہے سامعین میں آپ کو بتاتا چلوں اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّا كُلَّ کل خَلَقْنَاهُ ان ہم نے ہر چیز کو ایک مقررہ اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے اللہ نے بتایا کہ تقدیر اللہ رب العزت کی مشیت اور اس کے ارادے اور اس کے علم کو کہتے ہیں جو اللہ نے لوح محفوظ میں پہلے سے لکھ کر رکھا ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان یہ سوال پیدا کرے کہ جب اللہ نے یہ لکھ دیا کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی ہوں جب اللہ نے یہ لکھ دیا کہ میں اچھے اعمال کروں گا یا برے اعمال کروں گا لہذا میں تقدیر پر بھروسہ کرتے ہوئے میں کوئی نیک امال نہیں کروں گا جو تقدیر میں لکھا ہے وہی ہوگا یہی سوال عہد رسالت میں پوچھا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا گیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیارے انداز سے اس کا جواب دیا آپ نے کہا فکل کہ تم محنت کرو عمل کرو یقیناً انسان کو توفیق وہی دی جائے گی جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا ہے اگر وہ سعادت مند ہے نیک و کار ہے تو اس کو نیکی کی توفیق دی جائے گی اگر وہ بدکار ہے اور برے کام کرنے والا ہے تو اسے برے کاموں کی طرف توفیق ملے گی اللہ مجھے اور آپ کو اس سے بچائے لیکن انسان نہ تھکے یہ نہ سمجھے کہ وہ مجبور ہے بلکہ اللہ نے اس کو اس دنیا میں بھیجا ہے تاکہ وہ نیک مال کرے محنت کرے دعا کرے مانگے اللہ سے اور اللہ رب العزت ضرور اس کو عطا کرے گا لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب یہ ہے کہ ہر انسان کو محنت کرنی چاہیے عمل کرنی چاہیے اس کی تقدیر کے موافق اللہ تبارک و تعالی اسے توفیق دیں گے سعادت مندی کی توفیق بھی ہو سکتی ہے یا بدکاری کی بدبختی کی توفیق بھی ہو سکتی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو تقدیر پر ایمان لانے والا بنائے اور اللہ رب العزت پر مکمل بھروسہ کرنے والا بنائے آمین و دعوانا ادا رب العالمین والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته